आपका नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नज़र, और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नज़र। आज जनाब दुनिया के लिए खुशखबरी है, और वो ये है कि जनाब जो है ना इसराइल, अमेरिका और ईरान की जंग अचानक बंद, वजह क्या बनी, और इस मुआहदे के पीछे जनाब हैं कौन कौन से मुल्क शामिल हैं, ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब फ्रांसीसी जज जो है ना वो उसने नेतन्याहू के जो वारंट गिरफ्तारी जारी किया, तो वो फिर अमेरिकी अताब का निशाना बन गया है जनाब। ये भी बताएंगे, ये पूरी स्टोरी बताएंगे, मालूमात क्या है ये जितनी भी हैं हमारे पास वो हम जरूर बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब जो है ना जबरदस्ती मुआहदा मुसल्लत नहीं होने देंगे, ऐसा कहा है जनाब रूस ने, और रूस के जबरदस्त बयान जो आए हैं उस बारे में बताएंगे। तो इन तमाम बातों की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना जनाब इतना है कि आपने सिर्फ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, और अगर हो सके तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कॉमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं कि जनाब जो है ना नेतन्याहू जो कि इसराइली वजीर आजम है, उन्होंने जनाब जो है ना उनके वारंट जो है ना गिरफ्तारी जारी करने पर जो है ना फ्रांसीसी के सदर हैं निकोलस जो है ना गोवियो, तो उनको वो जो है ना अमेरिका के अताब का शिकार बन गए हैं, और उनके तमाम जो अकाउंट्स वगैरह हैं वो जनाब मुंजमद कर दिए गए हैं। और उन जो फ्रांसीसी सदर हैं उन्होंने जनाब 7 खतूत लिखे हैं अमेरिका को, लेकिन कोई सुनवाई अभी तक नहीं हुई। और उन्होंने कहा कि अगर जज डरने लगे तो फिर जमहूरियत का अल्लाही हाफिज है जनाब। तो देखें कि यानी कि नेतन्याहू के वारंट गिरफ्तारी जारी करने पर जो है ना उनको जाहिर है अताब का निशाना बनाया जा रहा है अमरीकियों की तरफ से। और दूसरी तरफ ये कि दूसरा ये कि आपको पता है कि ईरान जो है ना वो ताबड़तोड़ हमले कर रहा है इसराइल पे, और आपको पता है कि यानी कि ईरान ने बता दिया है कि हम जनाब आपके न्यूक्लियर प्लांट तक पहुंच सकते हैं, और पहुंच के दिखाया भी, जान के निशाना नहीं बनाया। और वहां पे जो है ना उनका जो मतलब ये सिस्टम था, दिफाई सिस्टम, वो बिल्कुल क्रैश कर गया, और उन्हें यानी कि जो ईरानी मिसाइल हैं और ड्रोन उनको रोकने में बिल्कुल नाकाम हो गया, जिसकी वजह से ना जनाब आज जो है ना पहले तो 48 घंटे का जो अल्टीमेटम था ना वो जनाब 36 घंटों में ही जंग बंदी में तब्दील हो गया जी। जो ट्रम्प साहब हैं, अमेरिकी सदर ट्रम्प साहब, उन्होंने कल तो अल्टीमेटम दिया था ना 48 घंटे का कि हम जनाब ईरान के जो तवानाई के मराकज़ हैं यानी न्यूक्लियर जो मतलब बिजली घर है उनको तबाह कर देंगे, सबसे बड़े बिजली घर को पहले तबाह करेंगे और पूरे ईरान को डुबो देंगे अंधेरे में, और ऐसी बातें। और उसके बाद उन्होंने बड़ी बड़ी बातें की ना कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे अपनाए हुर्मुज़ को खुलवाने के लिए, लेकिन अपनाए हुर्मुज़ को खुलवाने के लिए किसी ने भी साथ नहीं दिया। तो अब जो है ना अचानक उन्होंने जनाब ट्वीट खड़का दी है कि हम जो है ना 5 दिन के लिए जो है ना ये मैंने हुक्म दिया है अपने ज़ाहिर नुमाइंदों को कि जनाब 5 दिन के लिए जो है ना जो ईरान के बिजली घर है उन पे हमले ना करें, क्योंकि ईरान ने आगे से बहुत सख्त जवाब दिया था। उन्होंने कहा था ना कि हम जनाब आप तो 1 घंटे में करेंगे और हम जो है ना आधे घंटे में पूरे खलीजी ममालिक को ना अंधेरे में डुबो देंगे, और अंधेरे में जो है ना शिकार करना बड़ा आसान होता है। तो जनाब उन्होंने ये जवाब दिया, और आज जो है ना जब उन्होंने कहा कि जनाब ये हमले भी रुक रहे हैं, और उस पर ये भी कहा कि जनाब जो इसराइली वजीर आजम है नेतन्याहू वो भी खुश हैं, और इस तरह से जो खित्ते के मुख्तलिफ जो मसाइल हैं वो भी जो है ना बेहतर तरीके से हल हो सकते हैं, और ईरान जो है ना वो मुआहदा करना चाहता है, यानी कि वो जंग बंदी पे मुत्तफिक है। और उनके साथ गुज़श्ता 2 दिन में जो है ना बहुत अच्छे मिस्बत बातचीत भी हुई है, और उन्होंने कहा कि ईरान की जो है ना आला और पता नहीं क्या मीठे मीठे बड़े लगाते हैं ना वो, कि उन्होंने जनाब काबिल एहतराम जो है ना रहनुमा से बातचीत हो रही है, और अगले 5 यानी कि पूरा हफ्ता ये मुज़ाकरात जो है ना वो जारी रहेंगे, लेकिन इनका इत्मीनान नहीं है कभी भी ट्रम्प साहब जो है ना यू टर्न जो है ना वो ले लेंगे, मुझे ऐसा लगता है। तो उन्होंने जब ये जंग बंदी का ऐलान किया ना, इससे तेल की कीमतें जो है ना फौरन नीचे आएंगी। इस पे जो जवाब दिया है ना ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची साहब ने वो बड़े जबरदस्त है। उन्होंने कहा है कि जनाब देखें ये हमारे साथ कोई ऐसी जो मुज़ाकरात वगैरह नहीं हुए, और ये जो है ना तेल की कीमतें कम करने के लिए, दूसरा ये कि जनाब थोड़ा वो कहते हैं ना तैयारी करने के लिए, मजीद हमले करने के लिए, तो इसीलिए जो है ना अमेरिकी सदर ट्रंप ने ये बयान जो है ना जारी किया। अब इसमें जो है थोड़ी सी मुझे लगता है सच्चाई भी नजर आती है, क्योंकि देखें तेल की कीमतें अचानक से तकरीबन 10-12% नीचे आ गई हैं, और मेरे ख्याल में तो ट्रम्प साहब की सिर्फ जबान ऐसे मुंह खुला है और कीमतें नीचे, तो ये जो है ना जो भी बात करते हैं ये कीमतें दुनिया हिल जाती है। खैर लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि इसके पीछे जो है मुख्तलिफ खबर एजेंसियां जो बता रही हैं उनमें से 2 अदद जो बयान है वो बेहतर मुझे लगते हैं, कि वो ये है कि एक
ایک کچھ تو یہ بتا رہے ہیں کہ نہیں جناب اس جو معاہدے کے پیچھے یا اس جنگ بندی کے پیچھے یا اس اعلان کے پیچھے جو ہے نا وہ برطانیہ ہے، مصر ہے اور قطر ہے. اور دوسری طرف جو کچھ خبر ایجنسیاں یہ بھی بتا رہی ہیں کہ نہیں جناب یہ جو جنگ بندی کا اعلان ہوا ہے، یعنی کہ ٹرمپ صاحب کی طرف سے جو 5 دن کے لیے مطلب یہ بجلی گھروں پہ حملے نہ ہونے کا جو اعلان ہے، اس کے پیچھے جناب پاکستان ہے، ترکیہ ہے اور مصر ہے. تو یہ پھر ظاہری سی بات ہے اچانک سے خبریں ایسے باہر نہیں آتی، لیکن ایسا بھی سننے میں آیا کہ جناب مذاکرات جو ہیں جس میں جو ہے نا جیرڈ کشنر ہے جو داماد ہے ٹرمپ کا وہ بھی، اور اس کے علاوہ جو نائب صدر ہیں جے ڈی وینس وہ بھی، اور اس کے وٹکاف جو ہے وہ بھی، وہ جو ہے مذاکرات کریں گے. اور یہ مذاکرات تقریباً ایسا بھی کچھ ذرائع بتا رہے ہیں کہ یہ مذاکرات بہت جلد ہونے والے ہیں. تو خدا کرے کہ یہ معاملات ٹھنڈے ہو جائیں، پورے مشرق وسطیٰ میں جو ہے نا جو اس وقت بحرانی کیفیت ہے وہ جو ہے نا ختم ہو جائے. اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو روس ہے، جیسے یہ خبر مطلب اعلان ہوا، ٹرمپ نے اپنے ٹروتھ سوشل اکاؤنٹ پہ جو یہ جاری کیا ہے 5 دن کے لیے حکم دیا ہے کہ 5 دن جو ہے نا ایران پہ جو ان کی توانائی کے یعنی کہ پلانٹس ہیں یا بجلی گھر ہیں ان پہ حملے نہ کرنے کا. تو جناب روس کے وزیر خارجہ ہیں سرگئی لاروف، انہوں نے بڑا زبردست بیان جاری کیا کہ کوئی بھی زبردستی کا معاہدہ جو ہے نا ہم ایران پہ مسلط نہیں ہونے دیں گے، ہم جو ہے نا ایران کے ساتھ کھڑے ہیں. تو وہ بالکل درمیان میں آ گئے ہیں. لیکن اس سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ کل بھی صدر پیوٹن جو ہے، روسی صدر پیوٹن جو ہے نا، انہوں نے بیان دیا تھا کہ ہم غیر مشروط طور پر جو ہے نا ایران کی حمایت جو ہے نا وہ جاری رکھیں گے، اور انہوں نے تسلی بھی دی تھی. تو میرے خیال میں تو یہ بھی ایک بہت ہی اچھی بات ہے. چین بھی آپ کو پتا ہے کہ فوری جنگ بندی پہ جو ہے نا بڑا اصرار کر رہا ہے. تو جو مختلف جو مطلب یورپی چینل ہے، جو یورپ کے جو نشریاتی ادارے ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ جناب ان جیسے ہی یہ 48 گھنٹوں کا امریکی صدر ٹرمپ نے اعلان کیا تو اس کے بعد جو ہے نا مختلف جو اسلامی ممالک ہیں انہوں نے جناب جو ہے نا بھاگ دوڑ شروع کر دیا، یعنی کہ بھاگم بھاگ، یہ جا وہ جا، یہ فون کھڑکا وہ فون کھڑکا. تو اس کے بعد جو ہے نا انہوں نے کہا کہ یہ اعلان جو ہے نا ہوا ہے. اس کے ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ جو اسرائیل ہے اس کو آپ کو پتا ہے کہ یہ جو میں نے پہلے بھی آپ کو کہا تھا کہ ڈیکو گارشیا جو ہے نا وہاں تک جو 3400 کلومیٹر، میرے خیال میں 3800 کلومیٹر دور ہے، بحر ہند میں جو ایئر بیسز ہے برطانیہ کا، جو کہ انہوں نے امریکہ کو دیا ہوا ہے، وہاں پہ میزائل حملہ کیا ہے جناب ایران نے. تو یہ میں نے اپنے سارے ولاگز میں آپ کو بتایا ہے جب سے یہ حملہ ہوا ہے. تو میں نے کہا کہ نہیں یہ صرف جھوٹ ہے، یہ بیانیہ بنانے کی کوشش ہے، جو کہ ایران کے وزیر خارجہ ہیں عباس اراغچی صاحب، انہوں نے پہلے ہی بتا دیا تھا، جو جنگ شروع ہونے سے بھی پہلے انٹرویو دیا کہ ہمارے پاس جو میزائل ہے وہ 2000 کلومیٹر کی رینج سے بھی کم ہے. لیکن یہ ساری سازش جو میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ اسرائیل، اور وہ بالکل نکل کے سامنے آ گئی. جو اسرائیلی وزیر اعظم ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جناب جو ایرانی میزائل ہیں ان سے جو ہے نا یورپ کو خطرہ ہے، یعنی کہ برطانیہ میں بھی حملے ہو سکتے ہیں، فرانس میں بھی حملے، یعنی پیرس میں بھی حملے ہو سکتے ہیں. اور انہوں نے دیکھے یہ جو چیزیں ہیں نا، یہ سارا کچھ شرارتیں جو ہے نا، یہ ساری جو سازشیں ہیں نا، یہ اسرائیلی جو وزیر اعظم ہے نا نیتنیاہو وہی کر رہے ہیں. اور انہوں نے جناب ایسا کہا. اس پہ جناب جو برطانیہ کے وزیر اعظم ہیں انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس جو کوئی ایسی انٹیلیجنس رپورٹ ہے ہی نہیں کہ ایران کے پاس اتنی دور جو ہے نا یعنی کہ لانگ رینج کے کوئی میزائل ہیں. تو انہوں نے بالکل جناب نقاب کھینچ لیا ہے نیتنیاہو کا. اور دوسری طرف آپ کو بتاؤں کہ جو بن گورین ایئرپورٹ ہے اسرائیل کا، جہاں پہ حملے بھی ہوئے ہیں، جہاں پہ 3 مسافر طیارے بھی تباہ ہو گئے تھے نا اسرائیل کے، تو وہاں پہ جناب آج ہوا کیا ہے کہ وہاں پہ ایک خاتون تھی، اور وہاں پہ جو نا ان کے سیکورٹی وزیر جو ہیں وہ وہاں پہ ایک عورت وہاں پہ ٹھہری. ان کو پھر کیا ہوا کہ ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ انہوں نے جناب لپٹ گئی، انہیں خوب مزے کی، انہیں لتاڑ ڈالا نا، دھو ڈالا. انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں نے ملک کو برباد کر دیا، بڑی مشکل سے جان چھڑوائی ہے نا انہوں نے. اس کے علاوہ آپ کو پتا ہے فوجی جو تھے، جو اسرائیلی فوجی ہیں، وہ بھی روئے جا رہے ہیں نا کہ دیکھیں ہمیں جو ہے نا کوئی سیفٹی کے لیے جو ہے نا مزید بینکر وغیرہ، یہ مطلب جو بھی ان کی حفاظت کے لیے ریکوائرمنٹ ہے وہ نہیں دے رہا ہے اسرائیل. جبکہ ایران پہ جو ہے نا حملے اتنے زیادہ پیسے لگتے ہیں، ظاہر ہے میزائلوں پہ اور یہ جو جہاز اٹھتے ہیں تو ان کے پیسے لگتے ہیں، ایسے تھوڑا ہی ہوتا ہے. اب ظاہر سی بات ہے، ایک میں کہتی ہوں 5 کلومیٹر کے لیے بھی جانا تو اتنا پیٹرول ڈلوانا جاتا ہے، اور پیٹرول اتنا مہنگا ہوتا ہے، تو وہ بھی جناب ایسے ہی خرچ ہو رہے ہیں. تو وہ اسی لیے مجھے لگتا ہے کہ اب جو ہے نا اسرائیل بھی شاید مان جائے، کیونکہ اسرائیل کے اندر سے بھی آوازیں اٹھ لیں. اور اسرائیل کا ایک سابق وزیر اعظم ہے، اس نے کہا ہے کہ جناب دیکھیں جو ہے نا امریکہ آج تک کوئی جنگ جیتا ہی نہیں، اور یہ جنگ، اس جنگ کا خاتمہ بھی مذاکرات پہ مجھے لگتا ہے کہ وہ جلدی پہ تیل ڈال رہا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے. آپ کو کیسا لگتا ہے بتائیے ضرور. ہاں کامنٹ ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.